سیاست نہیں پاکستان پہلے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے حکمت عملی وزیراعظم نواز شریف نے تمام جماعتوں کے قائدین سے مشاورت کے بعد مشترکہ اعلامیہ کے لیے کمیٹی بنا دی حکومت اور اپوزیشن جماعتوں کے رہنما مسودے کی تیاری میں مصروف بھارت کے خلاف سیاسی قیادت ایک پیج پر وزیراعظم کی سربراہی میں پارلیمانی رہنماؤں کا اجلاس نواز شریف کہتے ہیں سیاسی قائدین آج واضح پیغام دیں گے کشمیر کے معاملے پر پوری قوم متحد ہے وزیراعظم نے وزراء کے ہمراہ اجلاس میں شرکت کے لیے آنے والوں کا استقبال کیا مسئلہ کشمیر اور بھارتی جارحیت پر حکومت کے ساتھ ہیں بلاول بھٹو کے ساتھ چلنے کی یقین دہانی شاہ محمود قریشی کہتے ہیں ہم کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کے معاملے میں یکجان ہیں وزیر اعظم سے ایم کیو ایم کے سربراہ فاروق ستار کا مصافحہ نواز شریف سے مسلسل نظر انداز کرنے کا شکوہ برہان وانی کی شہادت پر کشمیریوں کا رد عمل مثالی تھا ایل او سی پر بھارتی جارحیت کشمیر سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے سرجیکل سٹرائک کا دعویٰ من گھڑت اور جھوٹا ہے پارلیمانی جماعتوں کے اجلاس میں سیکرٹری خواجہ کی بریفنگ مودی کی آشیرباد بھارتی فوج لائن آف کنٹرول پر آج دوبارہ کنٹرول کھو بیٹھی بھارتی فوج کی نیزہ پیر سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی دشمن نے صبح بھی افتخار آباد سیکٹر میں چھیڑ چھاڑ کی تھی آپریشن نے دہشت گردوں کی کمر توڑ دی سندھ سے اغوار ٹارگٹ کلنگ کا خاتمہ کر دیا گیا وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت نیشنل ایکشن پلان پر اجلاس نیب کی کارکردگی پر غور چند گھنٹے پہلے گرفتاری کے بعد پولیس پر رشوت کا الزام لگانے والا پولیس کی حراست میں ہلاک کراچی میں ٹارگٹ کلر عبد المالک بنگالی مارا گیا ملزم پولیس اہلکار کے قتل میں ملوث تھا ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا پولیس کا دعویٰ قیادت کے کہنے پر کراچی میں بم دھماکے کیے ایم کیو ایم کے کارکن سعید بھرم نے سیاسی مخالفین اور پولیس اہلکاروں کی ٹارگٹ کلنگ کا اعتراف کر لیا انور نے الطاف حسین کے کہنے پر سیاسی مخالفین کو ٹھکانے لگانے کے لیے ٹیم تشکیل دی سعید بھرم کا عدالت میں اعترافی بیان درجہ حرارت جیسے ہی بڑھا حکومتی دعوے برف کی طرح پگھل گئے پاور پلانٹس میں فنی خرابی تاحال دور نہیں کی جا سکی بجلی کا شارٹ فال 6000 میگا واٹ سے تجاوز کر گیا بینظیر بھٹو اسپتال کے ڈاکٹرز واقعی مسیحا بن گئے 20 سال کے حصہ کو پہلے مردہ قرار دیا پھر زندہ کر دیا بینظیر بھٹو اسپتال کے ڈاکٹرز کی غفلت پر لواحقین کا جھگڑا احتجاج کے باعث ڈاکٹروں نے حفظہ کو وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا حافظ آباد میں تاجروں کا ملزمان کی عدم گرفتاری پر احتجاج مظاہرین نے ریلوے پھاٹک بند کر دیا ٹریفک جیم پولیس کی یقین دہانی کے بعد تاجروں نے احتجاج ختم کر دیا کالی آندھی کو شکست دوسرے ون ڈے میں بھی مان لی بازی گرین شرٹس کی ایک اور کلین سویپ کی تیاری شاہینوں کے پاس رینکنگ بہتر کرنے کا سنہری موقع تیسرے ون ڈے میں فتح سے پاکستانی ٹیم 90 سے 8 نمبر پر پہنچ جائے گی کوالیفائر کی لٹکی تلوار ہٹ جائے گی